बलगम, जिसे इंग्लिश में #म्यूकस भी कहा जाता है, कि हर इंसान में होता है और ये जिस्म के लिए ज़रूरी भी है, जो कि मुख्तलिफ टुकड़ों के लिए रुकावट के तौर पर काम करने के साथ साथ ऐसे एंजाइमें और प्रोटीन अपने अंदर रखता है जो कि हवा में मौजूद जरासीमों से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। बलगम, जिसे इंग्लिश में #म्यूकस भी कहा जाता है, कि हर इंसान में होता है और ये जिस्म के लिए ज़रूरी भी है, जो कि मुख्तलिफ टुकड़ों के लिए रुकावट के तौर पर काम करने के साथ साथ ऐसे एंजाइमें और प्रोटीन अपने अंदर रखता है जो कि हवा में मौजूद जरासीमों से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। मगर खांसी की सूरत में उसकी मिक़दार बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जो कि किसी मसले का इंदिया हो सकती है। बलगम की ज़्यादा मिक़दार क्यों बनती है? जैसा ऊपर बताया जा चुका है कि हमारा जिस्म हर वक्त ही बलगम बनाता है, मगर जब इसकी मिक़दार बढ़ जाए तो इसका मतलब है कि कुछ तब्दीलियां आ रही हैं, यानी वो गाढ़ा और चपचपा होने लगता है, जो कि किसी को भी अच्छा नहीं लगता। इसकी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, जैसे एलर्जी, नाक, गले या फेफड़े में खराश, तंबाकू नोशी या निज़ाम हाजिमा के मुख्तलिफ अमराज। यानी इसकी ज़्यादा मिक़दार मौसमी नज़ला ज़ुकाम या फ़्लू, एलर्जी, नाक, गले या फेफड़ों में खराश, निज़ाम हाजिमा के मुख्तलिफ मसाइल, तंबाकूनोशी, फेफड़ों के अमराज जैसे नमूनिया या कैंसर वगैरह का नतीजा हो सकती है। मगर अच्छी बात यह है कि ऐसे मुतअद्दिद टोटके मौजूद हैं जिनसे बलगम की इजाफ़ी मिक़दार से निजात पाना मुमकिन है। ज़्यादा पानी पीना। ज़्यादा पानी इस्तेमाल करेंगे तो बलगम गाढ़ा नहीं पतला होगा, ये एलर्जी के शिकार होने वाले अफराद के इंतहाई ज़रूरी है। यानी जिस्म में पानी की मुनासिब मिक़दार। इस मामले में जौसज़ मददगार साबित नहीं होंगे। गर्म और गीले कपड़े से चेहरे को ढांप लेना। ये नज़ले से होने वाले सरदर्द में कमी लाने में मदद देने वाला टोटका है। इस कपड़े से चेहरे पर ढांप लेने के बाद सांस लेने से नमी नाक और गले तक पहुंचती है, जबकि इसकी गर्मी दर्द और दबाव में कमी लाती है। सर ऊंचा रखना। अगर बहुत ज़्यादा बलगम बन रहा है तो सोने के दौरान चंद तकिए सर के नीचे रख लेना बेहतर साबित हो सकता है। सपाट लेटने से बेसुकूनी बढ़ सकती है, क्योंकि ऐसा महसूस हो सकता है कि बलगम गले में जुमा होने लगा है। खांसी को दबाने से गुरेज। वैसे तो गले की खराश में खांसी, वो भी बलगम वाली, को दबा का ख्याल पुरकशिश हो सकता है, ताहम खांसी जिस्म का गले और फेफड़ों की सफाई का एक ज़रिया होता है। अगर खांसी से निजात चाहते हैं तो डॉक्टर के मशवरे से कोई कफ सिरप इस्तेमाल करें। थूकना। जब बलगम फेफड़ों से गले तक बढ़ जाए तो जिस्म इससे निजात की कोशिश कर सकता है, तो उसे निगलने की बजाय थूक देना सेहत के लिए ज़्यादा बेहतर साबित हो सकता है। नथनों की सफाई। एक स्प्रे या नेज़ल स्प्रे बलगम और नाक और नथनों की एलर्जी की सफाई कर सकता है। ऐसा स्प्रे को तरजीह दें जिसमें सिर्फ सोडियम क्लोराइड ही मौजूद हो, और इस बात की यकीनी बनाएं कि डिस्टल या स्टली वाटर को उसके साथ सफाई के लिए इस्तेमाल करें। तंबाकू नोशी या सेकेंड हैंड धुएं से गुरेज। तंबाकू नोशी या किसी और की सिगरेट का धुआं जिस्म में ज़्यादा बलगम बनाने का बायस बनता है, तो बीमारी में कम अज़ कम इससे गुरेज करें। नाक खोलने वाली दवा का कम अज़ कम इस्तेमाल। ये दवाएं नाक से बहने वाली रतूबत को खुश्क कर सकती है और बहती नाक के मसले से निजात दिलाती हैं, मगर उनका इस्तेमाल बलगम से निजात को भी मुश्किल तर बना सकता है। दुरुस्त अद्वियात का इंतखाब। ऐसी दवाएं मिलती हैं जो बलगम को पतला करके उनका अखराज आसान बना देती हैं, ताहम डॉक्टर के मशवरे से उनका इंतखाब करें। एलर्जी से बचें। अगर किसी मौसम में अक्सर एलर्जी के बाइस बहती या बंद नाक का सामना होता है तो इससे बचने की कोशिश करें, क्योंकि इससे भी बलगम की मिक़दार बढ़ती है। खराश का बाइस बनने वाली अशिया से गुरेज। केमिकल्स, परफ्यूम और आलूदगी नाक, गले और सांस की गुजरगाह में खराश का बाइस बन सकते हैं, जिससे भी बलगम की मिक़दार ज़्यादा बनने लगती है। कैफीन और अल्कोहल से गुरेज। ये दोनों ही डिहाइड्रेशन का बाइस बनते हैं। जब बलगम का मसला हो तो गिर और कैफीन से पाक मशरूबात का ज़्यादा इस्तेमाल बेहतर होता है। फलों को तरजीह दें।
ایک تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ پھلوں سے ملنے والے فائبر سے بھرپور غذا کا استعمال نظام تنفس کے مسائل جیسے بلغم میں کمی لانے میں مدد دیتا ہے۔ سینے میں جلن کا باعث بننے والی غذاؤں سے گریز۔ سینے میں جلن کے نتیجے میں بلغم کی مقدار میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اگر سینے میں جلن کا اکثر شکار رہتے ہیں تو اس کا باعث بننے والی غذاؤں سے گریز کریں اور ڈاکٹروں سے اس سے بچنے کے لیے مدد لیں۔ نمک ملے پانی سے غرارے۔ غرارے کرنا گلے کو مدد فراہم کرتا ہے اور خراش کم ہوتی ہے۔ ایک چائے کا چمچ نمک ایک گلاس گرم پانی میں ملا کر دن میں کئی بار غرارے کریں۔ مگر کھانسی کی صورت میں اس کی مقدار بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے جو کہ کسی مسئلے کا اندیہ ہو سکتی ہے۔ بلغم کی زیادہ مقدار کیوں بنتی ہے؟ جیسا اوپر بتایا جا چکا ہے کہ ہمارا جسم ہر وقت ہی بلغم بناتا ہے، مگر جب اس کی مقدار بڑھ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ تبدیلیاں آ رہی ہیں، یعنی وہ گاڑھا اور چپچپا ہونے لگتا ہے جو کہ کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا۔ اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں جیسے الرجی، ناک، گلے یا پھیپھڑے میں خراش، تمباکو نوشی یا نظام ہاضمہ کے مختلف امراض۔ یعنی اس کی زیادہ مقدار موسمی نزلہ زکام یا فلو، الرجی، ناک، گلے یا پھیپھڑوں میں خراش، نظام ہاضمہ کے مختلف مسائل، تمباکو نوشی، پھیپھڑوں کے امراض جیسے نمونیا یا کینسر وغیرہ کا نتیجہ ہو سکتی ہے۔ مگر اچھی بات یہ ہے کہ ایسے متعدد ٹوٹکے موجود ہیں جن سے بلغم کی اضافی مقدار سے نجات پانا ممکن ہے۔ زیادہ پانی پینا۔ زیادہ پانی استعمال کریں گے تو بلغم گاڑھا نہیں پتلا ہوگا۔ یہ الرجی کے شکار ہونے والے افراد کے انتہائی ضروری ہے۔ یعنی جسم میں پانی کی مناسب مقدار۔ اس معاملے میں جوسز مددگار ثابت نہیں ہوں گے۔ گرم اور گیلے کپڑے سے چہرے کو ڈھانپ لینا۔ یہ نزلے سے ہونے والے سردرد میں کمی لانے میں مدد دینے والا ٹوٹکا ہے۔ اس کپڑے سے چہرے پر ڈھانپ لینے کے بعد سانس لینے سے نمی ناک اور گلے تک پہنچتی ہے، جبکہ اس کی گرمی درد اور دباؤ میں کمی لاتی ہے۔ سر اونچا رکھنا۔ اگر بہت زیادہ بلغم بن رہا ہے تو سونے کے دوران چند تکیے سر کے نیچے رکھ لینا بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ سپاٹ لیٹنے سے بے سکونی بڑھ سکتی ہے کیونکہ ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ بلغم گلے میں جمع ہونے لگا ہے۔ کھانسی کو دبانے سے گریز۔ ویسے تو گلے کی خراش میں کھانسی وہ بھی بلغم والی کو دبا کا خیال پرکشش ہو سکتا ہے، تاہم کھانسی جسم کا گلے اور پھیپھڑوں کی صفائی کا ایک ذریعہ ہوتا ہے۔ اگر کھانسی سے نجات چاہتے ہیں تو ڈاکٹر کے مشورے سے کوئی کف سیرپ استعمال کریں۔ تھوکنا۔ جب بلغم پھیپھڑوں سے گلے تک بڑھ جائے تو جسم اس سے نجات کی کوشش کر سکتا ہے، تو اسے نگلنے کی بجائے تھوک دینا صحت کے لیے زیادہ بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ نتھنوں کی صفائی۔ ایک اسپرے یا نیزل اسپرے بلغم اور ناک اور نتھنوں کی الرجی کی صفائی کر سکتا ہے۔ ایسا اسپرے کو ترجیح دیں جس میں صرف سوڈیم کلورائڈ ہی موجود ہو اور اس بات کی یقینی بنائیں کہ ڈسٹل یا سٹلی واٹر کو اس کے ساتھ صفائی کے لیے استعمال کریں۔ تمباکو نوشی یا سیکنڈ ہینڈ دھوئیں سے گریز۔ تمباکو نوشی یا کسی اور کی سیگریٹ کا دھواں جسم میں زیادہ بلغم بنانے کا باعث بنتا ہے، تو بیماری میں کم از کم اس سے گریز کریں۔ ناک کھولنے والی دوا کا کم از کم استعمال۔ یہ دوائیں ناک سے بہنے والی رطوبت کو خشک کر سکتی ہے اور بہتی ناک کے مسئلے سے نجات دلاتی ہیں، مگر ان کا استعمال بلغم سے نجات کو بھی مشکل تر بنا سکتا ہے۔ درست ادویات کا انتخاب۔ ایسی دوائیں ملتی ہیں جو بلغم کو پتلا کر کے ان کا اخراج آسان بنا دیتی ہیں، تاہم ڈاکٹر کے مشورے سے ان کا انتخاب کریں۔ الرجی سے بچیں۔ اگر کسی موسم میں اکثر الرجی کے باعث بہتی یا بند ناک کا سامنا ہوتا ہے تو اس سے بچنے کی کوشش کریں کیونکہ اس سے بھی بلغم کی مقدار بڑھتی ہے۔ خراش کا باعث بننے والی اشیاء سے گریز۔ کیمیکلز، پرفیوم اور آلودگی ناک، گلے اور سانس کی گزرگاہ میں خراش کا باعث بن سکتے ہیں، جس سے بھی بلغم کی مقدار زیادہ بننے لگتی ہے۔ کیفین اور الکحل سے گریز۔ یہ دونوں ہی ڈی ہائیڈریشن کا باعث بنتے ہیں۔ جب بلغم کا مسئلہ ہو تو گر اور کیفین سے پاک مشروبات کا زیادہ استعمال بہتر ہوتا ہے۔ پھلوں کو ترجیح دیں۔
ایک تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ پھلوں سے ملنے والے فائبر سے بھرپور غذا کا استعمال نظام تنفس کے مسائل جیسے بلغم میں کمی لانے میں مدد دیتا ہے۔ سینے میں جلن کا باعث بننے والی غذاؤں سے گریز۔ سینے میں جلن کے نتیجے میں بلغم کی مقدار میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اگر سینے میں جلن کا اکثر شکار رہتے ہیں تو اس کا باعث بننے والی غذاؤں سے گریز کریں اور ڈاکٹروں سے اس سے بچنے کے لیے مدد لیں۔ نمک ملے پانی سے غرارے۔ غرارے کرنا گلے کو مدد فراہم کرتا ہے اور خراش کم ہوتی ہے۔ ایک چائے کا چمچ نمک ایک گلاس گرم پانی میں ملا کر دن میں کئی بار غرارے کریں۔